الله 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 تمام صفات کا حامل جب قرآن کریم ہے تو کیوں نہ اس پاک مقدس کلام سے آج میں سجی مشان محفل کا آغاز کروں. تو آئیے تلاوت کلام پاک پیش کرنے کے لیے فاطمہ گرلز اکیڈمی کی ایک ہونہار طالبات تمنا پروین سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہم سامعین کو مستفید فرمائیں.